پنجاب اور بالائی علاقوں میں تباہی مچانے کے بعد مونسون کا سسٹم سندھ میں داخل. حیدرآباد، بدین، خیرپور، ناتھن شاہ اور صوبے کے دیگر شہروں میں گرد آلود ہواؤں کے ساتھ طوفانی بارشیں. سڑکیں اور گلیاں، محلے پانی پانی ہو گئے. بجلی کا نظام بھی بری طرح متاثر ہوا ہے. حیدرآباد کے مختلف علاقوں میں 16 گھنٹے مسلسل بارش سے جل تھل ایک ہو گیا. شہر میں 188 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. مصروف شاہراہوں اور گلی محلوں میں بارش کا پانی جمع ہو گیا. مساجد میں بھی بارش کا پانی داخل ہو گیا. ہیسکو کے متعدد فیڈر سٹرپ ہونے کے باعث شہری بجلی سے محروم ہو گئے. اکثر پمپنگ سٹیشنز بھی کام نہیں کر رہے. پینے کے پانی کی بھی قلت ہو گئی. بارشوں نے حیدرآباد کے رہائشیوں کو مشکل میں ڈالا تو وزیر اعلیٰ سندھ صوبائی وزراء کے ہمراہ تسلی دینے پہنچ گئے. رات گئے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور نکاسی آب کے امور کا جائزہ لیا. وزیر بلدیات سعید غنی، شرجیل میمن اور جام خان شورو بھی ہمراہ تھے. وزیر اعلیٰ سندھ نے شہری اداروں کے آپس میں رابطے کے فقدان کا شکوہ بھی کیا. بدین میں مسلسل ہونے والی بارشوں کے باعث جام واہ نہر میں 50 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا. 30 سے زائد دیہات زیر آب آ گئے اور سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں تباہ ہو گئی.